بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے شکریہ نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام شکریہ، معنی شکریہ کی مختلف نقل، جنس لڑکا، زبان عربی، مذہب مسلم، لکی نمبر 8، لکی دن اتوار، منگل، جمعرات، لکی رنگ سنہری، نارنجی، سرخ، لکی پتھر سبز قیمتی پتھر، لکی دھاتیں تانبا۔ شکریہ نام کی تفصیل، شکریہ نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ شکریہ نام کی ابتدائی تاریخ اردو زبان سے نکلتی ہے۔ شکریہ نام کے افراد کے لیے قسمت نمبر 8 مانا جاتا ہے۔ شکریہ نام کا مطلب شکریہ کی مختلف نقل ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں اتوار، منگل اور جمعرات شامل ہیں۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے تانبا شامل ہیں۔ شکریہ نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سنہری اور نارنجی شامل ہیں۔ شکریہ نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں سبز قیمتی پتھر شامل ہیں۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔